पंजाब हुकूमत का पीटीआई अरकान असम्बली और टिकट होल्डर्स के हलकों में तरक्याती काम करवाने का ऐलान। वज़ीर आला से टिकट होल्डर्स जहांगीर तरीन और 12 मुबैशना नाराज अरकान की मुलाकातें। अरकान का उस्मान बुज़दार की क़यादत पर एतमाद का इजहार। वज़ीर आला ने कहा, कोई फॉरवर्ड ब्लॉक है न प्रेशर ग्रुप, स्टेक होल्डर्स एक पेज पर हैं, इख्तलाफात का प्रोपेगेंडा करने वाले नाकाम रहेंगे। वज़ीर आज़म इमरान खान से वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा महमूद खान की मुलाकात। सूबे में पार्टी के अरकान असम्बली में ग्रुप बंदी के मुतल्लिक रिपोर्ट पेश की। उधर हुकूमती मज़ाकराती टीम आइंदा हफ्ते इत्तेहादी जमातों के रहनुमाओं से मुलाकात करेगी। बुध को मज़ाकराती टीम की MQM वफ़द से मुलाकात होगी। हुकूमती ज़राए के मुताबिक MQM के बेशतर मुतालिबात मान लिए गए। हज 2020 मजीद महंगा। सऊदी हुकूमत ने आज़मीन हज पर 410 रियाल की इजाफी फीस लागू कर दी। ज़राए के मुताबिक पाकिस्तानी आज़मीन हज को 300 रियाल वीज़ा फीस देना होगी। वीज़ा फीस के साथ 110 रियाल इंश्योरेंस की मद में अदा करना होंगे। सऊदी अरब ने वज़ारत मजहबी उमूर का वीज़ा फीस और इंश्योरेंस खत्म करने का मुतालबा मुस्तरद कर दिया। हुकूमत का बिजली का फीस यूनिट रेट बढ़ाने के लिए नई पॉलिसी मुतारिफ करवाने का फैसला। ज़राए वज़ारत खजाना के मुताबिक बिजली की फी यूनिट कीमत में इजाफे के लिए नई पॉलिसी तकमील के आखिरी मराहिल में है। 1 जुलाई 2020 से नई पॉलिसी का ऐलान किया जाएगा। नई पॉलिसी का फैसला बिजली के नुकसानात मुतय्यन शरह से बढ़ जाने के बायस किया गया। मंसूबा बंदी से पैदा किया गया आटा बहरान, जिम्मेदार निकले सियासतदान और अफसरान। इंक्वायरी रिपोर्ट वज़ीर आज़म को इरसाल। ज़राए के मुताबिक रिपोर्ट में आटा बहरान के जिम्मेदार ब्यूरोक्रेट्स और सियासी शख्सियात की निशानदही की गई। वज़ीर आला पंजाब ऑफिस का महकमा खुराक के ऑफिसर्स के तकर्रुर व तबादले से मुताल्लिक किरदार भी रिपोर्ट में दर्ज। महकमा खुराक पर सियासी दबाव और इंतजामी नाअहली के बायस आटा बहरान पैदा हुआ। जैकबाबाद की तहसील गढ़ी खैरू के फूड गोदाम से गंदम की 87,000 बोरियां गायब हुई। ज़राए के मुताबिक महकमा एंटी करप्शन ने डिस्ट्रिक्ट फूड कंट्रोलर के हमरा गिनती मुकम्मल कर ली। गायब की गई गंदम की मालियत 40 करोड़ रुपए है। बोरियां गायब होने का इल्म आटा बहरान के दौरान जिद हुकूमत की जानिब गंदम मंगवाने पर हुआ। मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में फिर बादलों का राज। कोयटा समेत बलोचिस्तान के कई इलाकों में बारिश। लाहौर, सरगोदा और दीगर शहरों में भी बूंदाबांदी हुई। बालाई इलाकों में बर्फबारी का इम्कान। स्कर्दू में शाहराह बल्तिस्तान दूसरे रोज भी बहाल न हो सकी। वादी नीलम में खराब मौसम के बायस इमदादी सरगर्मियां बंद हो गई। पाकिस्तान ने बांग्लादेश के खिलाफ दूसरे T20 के साथ सीरीज भी जीत ली। कजाफी स्टेडियम में पाकिस्तानी बॉलर्स ने बांग्लादेश के इनिंग्स 136 रन तक महदूद रखी। ग्रीन शर्ट्स ने हदफ 70वें ओवर में सिर्फ 1 विकेट के नुकसान पर हासिल कर लिया। कप्तान बाबर आजम 66 और मोहम्मद हफीज 67 रन पर नाकाबिले शिकस्त रहे। तीसरा और आखिरी मैच पीर को खेला जाएगा। और मगरबी मौसीकी की दुनिया के सबसे बड़े ग्रैमी अवार्ड्स की तकरीब कल लॉस एंजलिस में सजाई जाएगी। तकरीब के लिए तैयारियां मुकम्मल। फनकारों ने रिहर्सल सेशन में भी हिस्सा लिया। गरीब की आवाज़ हूँ, रेलवे का वजीर हूँ लेकिन गरीब की आवाज़ हूँ। मेरी ख्वाहिश है कि गरीब को ज़्यादा से ज़्यादा रोज़गार मिले। वो एक आधा स्टे हुआ है हम पे, उसका भी फैसला आ जाएगा। ML1 1 लाख लोगों को रोज़गार देगा और इमरान खान की VN को बेरोज़गारी को ख़ात्मे। इकॉनमी मजबूत होगी तो खारजा पॉलिसी आज़ाद होगी। इकॉनमी मजबूत होगी तो दिफा मजबूत होगा। इकॉनमी मजबूत होगी तो लोगों को रोज़गार मिलेगा। इंशाअल्लाह रेलवे में इसकी बुनियाद रखेंगे। और जहाँ तक बहुत सारे सवालात अभी मीडिया वाले में आ रहा था, वो कर रहे थे, मैं सारे सवालों का एक ही जवाब देना चाहता हूँ। सब सवालों का। महंगाई है जी। मैं उन लोगों में से नहीं हूँ जो ये कहूँ कि महंगाई नहीं है। आटे को हम डील नहीं कर सके, ठीक है, हम डील नहीं कर सके।
کیونکہ اس آٹے کو ایکسپورٹ کرنے کے خلاف میں نے آواز کیبنٹ میں بھی اٹھائی، میں نے سی پیک میں نے ای سی سی میں بھی اٹھائی، میں نے ایکسپورٹس میں بھی اٹھائی، اور میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے پاس آٹے کی اتنی مقدار، ان کا ڈیٹا وہ جیسے ہمارے ریلوے میں کمانڈ اینڈ کنٹرول میں پرانے رجسٹر رکھے ہوئے تھے جنہیں آ کے ہم نے چینج کیا. انشاءاللہ تعالی عمران خان ان قریب لاہور ہیڈ کوارٹر بھی آئیں گے اور راولپنڈی کیریج فیکٹری بھی جائیں گے اور ایک تاریخی فنکشن کریں گے. ہم نے کمانڈ اینڈ کنٹرول کو ماڈرن بنایا. ہم چاہتے ہیں کہ تمام ڈی ایس ایس کے ساتھ اس کی اٹیچمنٹ ہو. ہم نے جو ٹریکر بنایا ہے لوگ اپنی گاڑیوں کو دیکھ سکتے ہیں، اور جنید صاحب نے ہم سے جو کمٹمنٹ کی ہے کہ یہ ہمارے تمام فریٹ ٹرینوں کو، آپ یہ سن کر حیران ہوں گے کہ نئے سی او صاحب نے آج مجھے بتایا کہ ہماری 354 فریٹ گاڑیاں نظر ہی نہیں آ رہی تھی، کدھر کھٹے لائن لگائی ہوئی ہیں لوگوں نے، اور ہم نے یہ سارا 1 روپیہ خرچ نہیں لیا. ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل جو ہے جھوٹ کی اماج گاہ ہے. اس حکومت نے اور کچھ کیا ہے یا نہیں کیا ہے، لیکن اس حکومت نے دیانت کی بنیاد رکھی ہے، آنیسٹی کی بنیاد رکھی ہے. 1 روپیہ ریلوے میں امپورٹ نہیں ہوا، 1 روپے کی چیز. اور لاہور کے سارا میڈیا جو ہے ان سے بہتر خبر کوئی نہیں رکھتا. اور ہم اب ریلوے کو ایڈوانس کرنے جا رہے ہیں انشاءاللہ تعالی، اور ریلوے سے ارن کر رہے ہیں. جو لوگ ہم پہ الزام لگا رہے ہیں بالکل ٹھیک لگا رہے ہیں. پی ایس ڈی پی ہمیں 10 ارب ہی ملی ہے 50 ارب کی بجائے، لیکن کمال یہ ہے کہ ہم 10 ارب کی پی ایس ڈی پی سے 50 ارب کی پی ایس ڈی پی سے زیادہ نفع کر کے دکھائیں. انشاءاللہ اس سال بھی اپنا ٹارگٹ اچیو کریں گے. میں آپ سب لوگوں کا مشکور ہوں. سیاسی باتیں بہت ہیں لیکن سی او صاحب کا پہلا دن ہے، اور دوپہر کو میں چیف منسٹر کو ملنے جاؤں گا تو اس کے بعد بات ہو جائے گی. اگر کوئی ضروری سوال ہے تو ایک آدھا کر سکتے ہیں. جی میں ایک ووٹ کا لیڈر ہوں، جتنی میری بات مانتا ہے وہ بھی بہت ہے، ورنہ وہاں 15 ووٹوں کے بلاک ہیں، اتحاد ہیں. جی بولیں، جلدی بولیں. نہیں بنے ہوں گے، غلطیاں ہوئی ہوں گی، میرا نہیں خیال ہے کمیشن بنے ہوں گے، کوئی کوتاہی ہوئی ہوگی، کوئی کمیشن نہیں بنا ہوگا. اب دیکھیں چینی گنا کم ہوگا سینٹرل پنجاب میں، چینی کے جو مافیا ہے وہ قیمت بڑھائے گا. یہاں ایک پرائس کنٹرول کمیٹی ہونی چاہیے اسٹرانگ قسم کی. یہ رات بھی میں نے پرائم منسٹر کو کہا ہے، ابھی سرے عام کہتا ہوں، اگر ایک جینون منتخب لوگوں کی پرائس کنٹرول کمیٹی ہو تو میں دیکھتا ہوں کسی ڈی سی یا کمشنر کے کہ وہ کیوں نہیں مانے گا کہ پرائس جو ہیں وہ لوگوں کی دسترس میں ہو. یس 5 جی چینی انشاءاللہ 2 روپے کم ہوئی ہے. منگل کو کیبنٹ میٹنگ ہوگی اور کم کرواؤں گا. دیکھیں آپ مجھے پتہ ہے آپ کیا کہنا چاہتے ہیں، اس کا میں جواب نہیں دینا چاہتا. چینی کی اس مہنگائی کی ذمہ دار چینی کے فیکٹری آنر ہے. یہ آپ کا سوال ہو گیا. دیکھیں کوئی ڈیل ویل نہیں ہے، شریف قسم کی اپوزیشن ساری لیٹی پڑی ہے. عمران خان نے یہ اپوزیشن جو ہے اس کی کوئی صورت حال نہیں. میں پہلے دن کہتا تھا جانے دو، وہاں جا کے کیا تلواریں لگا لی ہیں، 4-6 ہیٹ نئے خرید لی ہیں، 1-2 کوٹ نئے خرید لی ہیں، اور اس کے علاوہ انہوں نے کیا تلواریں چلائی ہیں. جو کچھ خرابی کر رہے ہیں ہم خود کر رہے ہیں، ہمارے خلاف وہ کوئی خرابی نہیں ہے. عزیز صاحب ایک اس کے بعد آپ لاسٹ. نہیں، اصل مسئلہ یہ ہے کہ عمران خان کی حکومت نے آتے ساری، اگر میں گنوں گا تو 40 مسئلے پیدا ہو جائے. اکانومی کرائسس، چوروں ڈاکوؤں اور لٹیروں نے بری طرح نوچا خزانے کو، اس کا اندازہ نہیں تھا. اور جن لوگوں نے لوٹا وہی منہ صاف کر کے بڑے منصف بنے بیٹھے تھے. اور جو اس کے باوجود آپ دیکھیں کہ 17-18 مہینوں میں اس نے جتنی محنت عمران خان کرتا ہے، یہ نہ سمجھنا کہ میں وزیر ہوں، میں 8ویں دفعہ وزیر بنا ہوں، اور نہ میں وزارت کا بھوکا ہوں. یہ بھی میں آپ کو بتا دوں، میں اللہ کی مخلوق کی خدمت کرنا اپنے لیے اعزاز سمجھتا ہوں. میں وزارت کا بھوکا نہیں ہوں. میں ایمانداری سے سمجھتا ہوں کہ عمران خان نے جتنی محنت کی ہے اتنا نتیجہ نہیں نکلا، اس سے بہتر نتیجہ نکلنا چاہیے. لاسٹ پر اللہ آپ کا بھلا کرے. 5 تاریخ کو سب لوگوں کو دعوت دیتا ہوں. 5 فروری آپ لال حویلی ہیں. لال حویلی جو آپ کو مدعو کرتی ہے، ہم کشمیر کی یکجہتی کا دن منا رہے ہیں،
اور پہلا سوال آپ نے کیا کیا کہ آئی ایم ایف کا. آئی ایم ایف مجبوری ہے, آئی ایم ایف ضروری ہے. آئی ایم ایف جو ہے اس کے بغیر ہمیں 6 بلین کوئی اور دے دیتا تو ہمیں آئی ایم ایف کے آگے یوں نہ بات کرنی پڑتی. آئی ایم ایف مجبوری بن چکا ہے. اللہ کرے اس ملک کی اکانومی ہمارے 5 سالوں میں اتنی سٹرانگ ہو جائے, عمران خان کے 5 سال میں سٹرانگ ہو جائے کہ ہم آئی ایم ایف کے چنگل سے نکل سکیں.